अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 40 को स्टार्ट करते हैं। वो चंद ही दिनों में दाराम सहगल के खुफिया अड्डों के बारे में मुकम्मल जान चुका था। इस दौरान वो हद दर्जा मोहतात रहा था। उसे एक छोटी सी हरकत उसे किसी भी खतरे से दो चार काट सकती थी, और कुछ उसने चंद दिनों में ही वहाँ के लोगों का एतमाद जीत लिया था और फिर दोबारा मेंशन जाना था। दहराम सागर का खास आदमी चूंकि आर्यन सागर था, उसकी मौत के बाद सब कुछ शायान सागर के कंट्रोल में आ चुका था। लेकिन अब यजदान किसी को भी राइट हैंड नहीं बनाना चाहता था। उसका ऐलान भी वो मीटिंग में कर चुका था। दहराम सागर के खुफिया अड्डे चूंकि फौज ने तबाह कर दिए थे, अब उसकी एक बिल्डिंग जो कि बज़ाहिर ऑफिस था, लेकिन उसके तहने में मीटिंग्स होती थी और जहाँ दूसरे एरिया में लड़कियों को रखा गया था। मीटिंग के बाद आज वह वहीं का दौरा करने आया था, जहाँ उसे वो सब आहिस्ता आहिस्ता सबको आज़ाद करवाने वाला था। वो वहाँ आ तो गया था, लेकिन वहाँ फैला हुआ इंतशार और बदबू ने गोया इसे एकदम चकराने पर मजबूर कर दिया था। उसके साथ जो शख्स था वो उसके लिए आगे बढ़ रहा था। ये सब लड़कियां कब से यहाँ हैं? वहाँ के गार्ड्स तक भी ये राज जान चुके थे कि दराम सहगल का बेटा मिस्टर सहगल है। बास काफ़ी साल हो गए हैं और एक लड़की है जो आर्यन सागर के अंडर थे। दराम सागर बहुत जल्द उसे धंधे में शामिल करने वाले थे। उसकी हसीसियात यकदम तेज हुई थी, यानी ये वही लड़की थी जिसका जिक्र आर्यन मरते हुए कर गया था और जैन ने उसकी राय के लिए कहा था, वहाँ लेकर चलो मुझे। वो स्पॉट पॉइंट से बोला। वो शख्स उसके लिए आगे बढ़ने लगा। उसी शख्स ने दरवाज़ा खोला तो नीम अंधेरे कमरे में एक वजूद उसकी तरफ सिमटा बैठा था। यजदान ने उस शख्स को वहाँ से जाने का इशारा दिया तो वह सर हिलाए चला गया था। दरवाजे बहुत ही आहट और फिर किसी के कदमों की चाप ने रोज को सर उठाने पर मजबूर किया था। अनजान शख्स जिसके चेहरे पर मास्क था, उसे देख के वह खौफ से खड़ी होती। मेरे पास मत आना, वो अपने महसूस लबो लहजे में बोली, जबकि आंसू कतार गाल पर बह निकले थे। यजदान को उस पर बेसाता तरस आया था। रोज, उसे सवालिया अंदाज में पूछा, जबकि वो हैरान हुई थी। यजदान ने चारों जानब नजर दौड़ाई तो उसे कोई कैमरा नजर नहीं आया था। मेरे साथ चलोगी? उसने कदर झुककर सरगोशाना पूछा। रायान, वो कहाँ है? इतने दिनों बाद उम्मीद की किरण नजर आई तो वो पूछ लेना चाहती थे। वो चला गया है, कभी यहाँ न आने के लिए। यजदान के जवाब ने गोया उसे गिरने पर मजबूर किया था। मान, भरोसा, उम्मीद सब खाक हुए थे। यानी वो शख्स उसे छोड़कर चला गया था। सब वादे भूलकर छोड़ गया और उसे बताना भी गवारा नहीं किया। वह जमीन पोस हुई जब यजदान ने उसे दोनों कांधों से थाम लिया। मेरे साथ चलो, बिना किसी सवाल के। रोज ने नफी में सा हिलाया। गोया वह शख्स चला गया तो अब जीने का क्या फायदा? तुम जरूर जाओगी मेरे साथ। उसकी कलाई पकड़ी वो कमरे से निकल आया था। कामरान, या अब मेरे साथ रहेगी? बाइक रहे शख्स को कहकर वो रोज को घसीटता वो अपने साथ लेकर गया था। फिलहाल उसे वो दराम सागर के मैंशन में ही रखने वाला था। कामरान चूंकि इन सब का आदी था, इसलिए ज्यादा फिक्रमंद नहीं हुआ था। इसके लिए यह सब गोया आम सी बात है। एसपी वहाज सुल्तान जैन उसके जन्म हाथ पर आया। उसने नासमझी से हाथ थाम लिया। उसने वहाज को फोन करके हॉस्पिटल बुलाया था। आप? वो जैन को देखे मुतजिब हुआ। दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे, लेकिन उसका फोन आना और फिर उसे हॉस्पिटल बुलाना, वहाज उलझा तो था, लेकिन ऐसी कॉल्स उन्हें रोज आती थी। तभी वो यहाँ आ गया। ये छोटा सा क्लिनिक था, आपने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया? वो कौन है आप? वहाज ने संजीदगी से सवाल किया। मेजर जैन चौधरी। उसने अपना तारफ करवाया तो वहाज ने उसे सल्यूट किया, पर उसने फौरी रोक दिया। इस वक्त जो सिचुएशन है ना, वो आप भी जानते हैं। आर्यन सागर दराम सागर का खास आदमी था जिसका किसी को पता नहीं था। आर्यन सागर ने दराम सागर का कत्ल किया। वो चंद अरसा पहले ही मुझसे मिला था। वो इन सब में कैसे मलबेस हुआ वो जानना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन आर्यन सागर इन सब में शामिल नहीं होना चाहता था। ये सब आप मुझे क्यों बता रही हैं? वहाज हैरान हुआ, क्योंकि कुछ अर्सा आप भी दराम सागर को गिरफ्तार करना चाहते थे। इस केस में आप भी शामिल थे। हाँ, उसने मेरी कज़न का कत्ल किया था। नहीं, उसने नहीं, बल्कि शायान सागर ने अपनी बहन को कत्ल किया था। वहाज की आंखें हैरत से फैली। आप ये सब कैसे जानते हैं? कैप्टन सफ़ीर खान, जिसके भाई को कत्ल में फंसाया गया ना, उसे सजा हो चुकी है, लेकिन उसने जुर्म के इतराफ़ के दौरान कई बार शायान सागर का नाम लिया, लेकिन सबूत ना होने के बाद उसे सजा सुना दी गई। और जिस मैनेजर को आपने गिरफ्तार किया था, उसे भी चंद पुलिस ऑफिसर्स ने मिलकर मौत के घाट उतार दिया। इन साबातों का मकसद यही है कि पुलिस स्टेशन में भी कुछ गद्दार मौजूद हैं, इसलिए यह मिशन अब खुफिया होगा। दराम सागर की मौत बुराई का खात्मा नहीं, बल्कि एक भयानक आगाज हुआ है। वहाज का दिमाग घूम सा गया था। हकाइक इतने तला होंगे उसे अंदाजा नहीं था। उसे सफ़ीर खान को देखा, जो कि चेहरे पर सर तासरा जमा खड़ा था। आर्यन सागर बहुत से राज जानता था, लेकिन वो कौमे में जा चुके हैं, जिस वजह से हम फिलहाल कुछ नहीं कर सकते। आर्यन आपके पास है? वहाज ने हैरानगी से सवाल किया। आइए मेरे साथ।
وہ اسے لیے اندر بڑھا جہاں پر آریان مختلف مشینوں میں جکڑا ہوا تھا، سر پر پٹی باندھی ہوئی تھی اور سینے پر بھی پٹی باندھی گئے تھے۔ وحاش لب بچ کر آ گیا تھا۔ شایان ساگر کو لگتا ہے کہ آریان زندہ ہے، لیکن اب ہمیں دوسرے پلان پر عمل کرنا ہے۔ آریان کی جگہ کسی اور کی لاش گاؤں پہنچائی جائے گی اور لاش بھی آپ لے کر جائیں گے، باقی کام آپ کا ہے۔ تو شایان ساگر کو آزاد چھوڑ دیا جائے؟ نہیں، فی الحال اسے آزادی دی جائے گی کچھ عرصہ یا پھر کچھ سال، کیونکہ ہمیں ماسٹر مائنڈ تک پہنچنا ہے اور شایان ساگر اس وقت پوری طرح سے حاضر دماغی سے سوچ رہا ہے۔ ہمارا ذرا سی بھی جلد بازی سارا کام بگاڑ سکتی ہے۔ وحاش نے تائیدی انداز میں سر ہلایا تھا۔ پہلے انم کی موت اور پھر آریان کی جلی ہوئی لاش گاڑانا جمال ملک کی کمر کو توڑ گئے تھے۔ انہیں اندازہ تو تھا کہ اس سب کاموں میں انہیں بہت کچھ کھونا پڑے گا، لیکن اپنی اولاد کھونا پڑے گی، انہیں اندازہ نہیں تھا۔ حویلی میں آنے جانے والوں کا تانا بانا بندہ ہوا تھا۔ مہدوم چودھری بھی افسوس کے لیے آئے تھے، جہاں ان کی ملاقات کمال ملک سے بھی ہوئی تھی۔ وہ یہاں آنا نہیں چاہتے تھے، لیکن صرف سردار ہونے کی وجہ سے آنا پڑا تھا۔ صدیقہ بیگم کو صنم زین کے لیے ہانسی پسند آئی تھی، لیکن انہیں فی الحال بات کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ شایان ساگر جب سے یہاں پر آیا تھا، وہ مہدوم چودھری کی کافی زمینیں خرید چکا تھا۔ مہدوم چودھری دوہرے فائدے کے لیے وہ زمینیں تو بیچتے رہے تھے، لیکن ان کی ساکھ تھوڑی سی کمزور ہونے لگے تھے، کیونکہ کافی زمینوں پر شایان ساگر نے مزدوروں کو لگایا تھا، جس کی وجہ سے وہ سب شایان ساگر کے خون گانے لگے تھے۔ ہر چیز انہیں نہایت ہی ناگوار لگے تھے۔ ایسے ہی ایک زمین کی وجہ سے ان کی جڑپ ہوئی تھی، جس کی وجہ سے دونوں حویلیوں کے درمیان تعلقات بگڑے تھے۔ لیکن اب آریان کی موت کا افسوس کرنے وہ حویلی آئے تھے۔ شایان گویا الجھ کر آیا گیا تھا۔ اس نے تو گویا آریان کے سینے پر گولی چلائی تھی اور سر پر پتھر، پھر اس کی لاش جل کیسے گئے؟ تمہیں آریان کی لاش کہاں سے ملی؟ شایان نے وہاں سے استفسار کیا۔ ہاسپٹل سے فون آیا تھا، جس ہاسپٹل میں آریان تھا وہاں پر آگ لگ گئے تھے۔ وہاں جس وقت میں پہنچا، آریان کو دیکھ کر میں حیران ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کر پاتا، وہ میرے ہاتھوں میں دم توڑ گیا۔ وہاں جس ضبط سے بول رہا تھا، یہ اس کا دل جانتا تھا۔ کہیں ان سب میں تمہارا ہاتھ تو نہیں؟ شایان نے اسے مشکوک نگاہ سے گھورا۔ اپنی بکواس قابو میں رکھنا۔ اب مجھ پر کوئی بھی الزام لگایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے کہ وحاش مزید کچھ کہتا، کمام ملک کو اس نے باہر کی جانب تیزی سے بڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ شایان کو گھورتا ہوا باہر نکلا، جبکہ وہ تمسخر سے مسکرایا تھا۔ اتنی تیزی میں آپ کہاں جا رہے ہیں؟ وہ باپ کے سامنے کھڑے ہوئے بولا تھا۔ جس کی تم جیسی اولاد ہو نا، وہ سکون سے رہ سکتا ہے؟ بتائیں بابا، کیا ہوا ہے؟ اس نے سرائی سے ان کے طنز کو نظر انداز کیا تھا۔ تعبیر حویلی سے بھاگ گئی ہے، انہیں نہایت ہی ضبط سے کہا، جبکہ وحاش حیران ہوا تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو حویلی میں ہے۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ کمام ملک اسے گھورتے ہوئے گاڑی میں سوار ہوئے، جبکہ وحاش بھی تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ جس وقت وہ گاؤں پہنچے، وہاں ایک الگ ہی تماشا لگا ہوا تھا۔ تایا ابو، تعبیر کو میں نے باغ سے پکڑا، بھاگ رہی تھی یہ۔ سلمان ملک نے اس کا بازو کو تھام کو اسے کمام ملک کے قدموں میں پھینکا، جس کے چہرے پر غضب پھیلا ہوا تھا۔ اتنی رسوائی کے بعد بھی تمہیں سکون نہیں آیا؟ جو ایک اور دبا لگوانے والی تھی، انہیں اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ وہ اوندے منہ زمین پر گرے تھے۔ اندر داخل ہوتا وحاش طرف کر آیا گیا تھا۔ وہ تیزی سے تعبیر کی طرف آیا۔ تعبیر اس کو دونوں پاس سے پکڑ کر کھڑا کرتا اسے ہسا میں لے گیا تھا، جس کے ہونٹ سے خون نکل رہا تھا۔ وحاش نے غیر الوت نگاہ سر پر ڈالی۔ سلمان، تم کیسے تعبیر پر الزام لگا سکتے ہو؟ وہ ڈرا تھا۔ الزام نہیں، سچ ہے۔ وہ دانت پیسے گھرایا۔ بھائی، میں نہیں بھاگی تھی، میں بس کچھ دیر کے لیے وہاں گئی تھی۔ میرا دل گھبرا رہا تھا۔ وہاں کوئی آیا تھا، میں نہیں جانتی وہ کون تھا۔ تعبیر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، جبکہ وحاش کا دل مزید سلگ اٹھا تھا۔ اس نے ماں کو دیکھا جو ایک طرف کھڑی تھی، جس کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے وحاش۔ کاش کہ تم اس کی شادی شایان سے ہونے دیتے تو آج یہ ہمارا منہ نہ کالا کر رہی ہوتی۔ وہ ایک بار پھر سے اسے مارنے کو پڑے تھے، جب وحاش نے اسے مزید ہنسا میں لیا۔ تعبیر کے کردار کی گواہی میں دیتا ہوں، یہ مار کر بھی ایسا نہیں کر سکتی۔ وحاش دھارا تھا۔ تم تو اپنے کردار کی گواہی نہیں دے سکتے، اس کی کیا دو گے؟ شایان ساگر نے اندر آتے ہوئے گویا وحاش کو سلگایا تھا، جبکہ تعبیر مر جانے کو ہوئی تھی۔ شایان، کمام ملک کے دل میں آج پھر امید جاگی تھی۔ چچا جان، معذرت، لیکن میں تعبیر سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتا۔ میں صرف یہاں آپ کی وجہ سے آیا تھا۔ آپ جس ہڑبڑاہٹ میں وہاں سے نکلے تھے، مجھ سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ شایان نے گویا ان کی امید پر پانی پھیرا تھا، جبکہ تعبیر نے گلابی بھیگی آنکھوں سے شایان کو دیکھا۔ ایک جذبان کی وجہ سے سب اسے غلط سمجھ رہے تھے۔ اس شخص نے اپنے بھائی جیسے دوست جیسے بھائی کا قتل تو کیا ہی تھا، لیکن اسے بھی برباد کر دیا تھا۔ میں اپنی بہن کی شادی کبھی تم سے ہونے بھی نہیں دوں گا، اور تم ابھی اسی وقت میرے ساتھ چلو گے۔ میرے گھر میں اتنی جگہ تو ہے کہ تم وہاں پر عزت سے رہ سکو۔ وحاش شایان کو دیکھے ہوئے بولا، نہیں بھائی، میں اماں کے ساتھ ہی رہوں گی، اور جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے تو پھر کیوں جاؤں میں یہاں سے؟ وہ شہر جانے کے خیال سے ہی خوفزدہ ہو چکے تھے۔
وہ بھی تو وہیں پر رہتا تھا، بے شک جیل میں تھا لیکن سانس تو اسی شہر میں لے رہا تھا۔ بہار نے زہمی تلخ نگاہ سے تابعی کو دیکھا تو وہ نظر چرا کر آ گیا۔ اسے کمرے میں لے کے جاؤ نجمہ، کمام ملک دارے تابعی بائی کا چہرہ دیتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ میری بہن کو اگر ایک خروش بھی آئے تو میں اس حویلی کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، وہ واضح الفاظ میں دھمکی دیتا وہاں سے نکلا تھا، جبکہ شایان نے کمال ملک کو دیکھا جو شرمندہ سے کھڑے تھے۔ وہ کمرے میں آتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ زندگی اتنی تلخ ہو جائے گی اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ پہلے انم، پھر سادان کی موت اور پھر آریان، گویا سارے مصائب ان کے خاندان پر ہی ٹوٹے تھے۔ گاؤں چلو گے میرے ساتھ؟ اسے صفی کو دیکھے ہوئے پوچھا۔ کیوں خیریت؟ صفی نے حیرت سے پوچھا تھا۔ بابا باضد ہیں کہ مجھے گاؤں کا سردار بنا کر دم لے گے، کیونکہ اب وہ ان سب چیزوں سے آزاد چاہتے ہیں، ان سب چیزوں سے آرام چاہتے ہیں، اور اب تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے کیونکہ اب جو ہمارا مقصد ہے وہ تو پورا ہو چکا ہے، باقی یزدان سنبھالے گا اور ماسٹر مائنڈ بھی جلد سامنے آ جائے گا۔ زین اسے تفصیل سے بتائی تھی اور سفیر خاموش رہا تھا۔ تمہیں ایک صدماتی خبر دوں؟ زین نے صفی کا چہرہ دیکھا تھا جہاں پر سوالیہ تاثر پھیلے تھے۔ شایان ساگر میرے ہی گاؤں میں رہتا ہے۔ صفی کی سفید رنگت سرخ ہونے لگی تھی۔ میں ویسے بھی تمہارے ساتھ جانے میں دلچسپی نہیں رہتا اور اس گھٹیا آدمی کی تو میں شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ دانت پیسے گھرایا تھا۔ بابا کی وجہ سے؟ زین نے آئی بروز کھائے۔ صفی نے نظر چرائی۔ وہ چاند عرصے میں ان کی دوستی گہری اور مضبوط ہوتی جا رہی تھی، جس میں زیادہ ہاتھ زین کا ہی تھا۔ سفیر اب بھی کبھی کبھی باسط کی جیسے الجھ جاتا تھا، لیکن زین نے قدم قدم پر اس کا سہارا دیا تھا اور آج پہلی مرتبہ اسے کہیں ساتھ لے کر جانے کا کہا تھا۔ تمہاری خالہ کو تو میں واپس نہیں لا سکتا اور تم جانتے ہو میرے بابا اس قتل میں ملوث نہیں تھے، دادا مر چکی ہیں، اگر پھر بھی تمہارا انتقام باقی ہے تو آج پھر تمہیں اختیار دیتا ہوں، لے لو مجھ سے انتقام۔ اسے صفی کو دیتے ہوئے گمبھیرتا سے کہا۔ تمہاری یہی ایموشنل باتیں مجھے ہر بار روک دیتی ہیں۔ صفی نے آنکھیں گھمائی جبکہ زین مسکرایا تھا۔ اللہ بہتر انصاف کرنے والا ہے سفیر خان۔ زین اس کے گلے لگا تھا اور صفی جانتا تھا کہ وہ کس حوالے سے کہہ رہا ہے۔ انصاف تو وہ کرنے والا تھا۔ زین کو دیکھ کر اس کے دماغ میں اکثر زرفشاں کا عکس آتا تھا۔ اس جیسے نفیس شخص کے لیے وہ معصوم سی لڑکی ہی جچتی تھی، لیکن فی الحال اس کا کسی بھی سلسلے میں بات کرنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا۔ تم چل رہے ہو میرے ساتھ؟ اب اگر تم نے انکار کیا تو منہ توڑ دوں گا تمہارا۔ میں نہیں جاؤں گا۔ بالکل بھی انکار نہ کرنا، کیونکہ اب تمہیں چند دن کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے جانا ہوگا۔ ہمیشہ کے لیے کیوں؟ صفی کی حیرت بجا تھی۔ کیونکہ باقی کا کام انجام اسی گاؤں میں ہوگا، کیونکہ شایان ساگر مستقل وہاں پر شفٹ ہو چکا ہے اور اب وہیں پر ہمیں ماسٹر مائنڈ تک پہنچائے گا۔ اور آریان فی الحال محفوظ ہے۔ شایان کبھی نہیں جان پائے گا کہ اس کا بھائی کہاں ہے۔ اب ہمیں اس کی بہن کو بچانا ہے، جو شاید ابھی سب جانتی بھی نہیں ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شایان اسے اپنے فائدے کے لیے استعمال کر لے۔ اس کے بارے میں زیادہ تو نہیں جانتا، لیکن وہ گاؤں میں ہی رہتی ہے۔ لیکن میں اتنا عرصہ کہاں لوں گا؟ تمہارے نام سے گھر خرید چکا ہوں، بس اب پیمنٹ کر دینا۔ زین لاپرواہی سے بولا، گویا کوئی عام سی چیز خریدی ہو۔ کیا؟ ہاں، اور خبردار جو تم نے انکار کیا، آنٹی انکل بھی وہیں پر شفٹ ہوں گے، کسی کو شک بھی نہیں ہوگا کہ تم کون ہو، اور سب کو یہی ظاہر کرنا ہے کہ تم میرے پارٹنر ہو اور گاؤں میں اپنی زمین پر فیکٹری بنانے کا ارادہ رکھتے ہو، اور جو میری جہاں پر فیکٹری ہے نا، اس کے لیے ہم وقتاً فوقتاً ڈیوٹی دیتے رہیں گے۔ جب تم سب پلاننگ کر چکے ہو تو مجھے بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ صفی چڑکا بولا۔ زین نے شانے چکایا گویا کوئی جواب نہ ہو۔ صفی محض اس کو گھور کر رہ گیا۔ وہ مہمان خانے میں ٹھہرا تھا، جبکہ زین نے اسے کہا بھی تھا کہ وہ اسے کمرے میں رہ سکتا ہے، لیکن اس نے حامی نہیں بھرتی۔ اس وقت وہ باہر باغ میں تھا جہاں پر چہل قدمی کر رہا تھا۔ وہ شلوار سوٹ بہت ہی کم پہنتا تھا۔ گریبان کے دو اوپری بٹن کھولے ہوئے اس وقت خود سے ہی بیزار تھا۔ ایک تو وہ پہلے یہاں آنے پر راضی نہیں تھا کیونکہ اسے گاؤں کی فضا سوٹ نہیں کرتے تھے، مزید زین نے اس کے سر پر آئے لگا دیا تھا۔ گھنی مچھوں اور بڑی بڑی داڑھی میں سفید سفیر خان اسے بالکل بھی الگ ایک گاؤں کا ہی وڈیرا لگ رہا تھا۔ ملازمہ کے ساتھ آتی ہوئی وہ لڑکی صفی کی بیزاری کو دلچسپی میں بدل گئے تھے۔ اس کی شباہت زین چودھری جیسی تھی، تبھی وہ پہچان گیا تھا کہ وہ لڑکی زین چودھری کی بہن ہے۔ وہ شاید کہیں جا رہی تھی، تبھی اسے جانا پڑی تھی کیونکہ مین گیٹ کے سامنے کافی پہرا تھا۔ میں جلدی آ جاؤں گی، تم بس اماں کو سنبھال لینا۔ اس نے ملازمہ کو کہہ کر چادر درست کی تھی جب صفی تیزی سے اس کے سامنے آیا تھا۔ شجیہ جب اپنے دھیان میں تھی، سامنے موجود شخص کو دیکھ نہ پائی تھی، جب بھی اس کے سینے سے ٹکرایا تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین بوس ہوتی، صفی نے اس کا بازو تھام کر گرنے سے بچایا۔ آرام سے محترمہ، جلد بازی میں اپنا نقصان مت کروا لینا۔ وہ بے توقفی سے گویا ہوا تھا، جبکہ نظر اس کے ملاحت بڑے گول سے چہرے پر الجھ کر آ گئے تھے۔ شجیہ کا رنگ فک ہوا تھا، اسے تو لگا تھا یہاں کوئی نہیں ہوگا، لیکن وہ پکڑی گئے تھے۔ وہ انجان شخص نہ جانے کون تھا۔ ملازمہ تو ہوش سے پہلے رفو چکر ہو گئے تھے۔ کون ہیں آپ اور یہاں میری حویلی میں کیا کر رہے ہیں؟ شجیہ نے ہیزل براؤن آنکھوں کو پھیلائے ہوئے استفسار کیا۔ پہلے آپ بتائیں، آپ کون ہیں؟
सफ़ी की बुरी सी आंखों में शोर रंग फैला था। मैं महदूम चौधरी की बेटी और जैन चौधरी की बहन हूँ। अब आप बताएं आप कौन है, वरना मैं शोर मचा दूंगी। वह तीखे जतनों लिए बजाय सख्त बनी थी, पर दिल लज रहा था। शोर मचाकर अपना ही नुकसान करने की गालबन आप ही बाहर जा रही थी। नहीं, मैं यहीं बस चहलकदमी के लिए आई थी, अक्सर आ जाती हूँ। वो चादर शानों पर दुरुस्त की हुए बोली थी, जबकि सफ़ी ने एक गहरी नगाज पर डाली। अच्छा, तो आप चादर लेकर चहलकदमी करती हैं? सफ़ी ने बात को मजीद बढ़ाया। आपको इससे क्या मसला, जाने दे मुझे। वह जनजलाई थे। शजिया, सदीका बेगम के जवाब पर वो खौफ से उछले। अम्मा आ गई। जबकि सफ़ी मामला समझता उससे लिए वे दरहद की ओर में हुआ था। यह सब अचानक हुआ था। शजिया एक बार फिर से उसके सीने से जा लगी थी, जबकि सफ़ीर अपने लंबे कद की वजह से झुका था। कहाँ गई ये लड़की? रोज निकल जाती है, पता भी उसके बाबा को पसंद नहीं है उसका घूमना फिरना। उसकी कहत आवाज पर शजिया ने सैम का उसका कुर्ता जकड़ा और आंखें मीच ले। वो अगर उसे किसी गैर मर्द के साथ देख लेती तो जान ले लेती। फिक्र मत करें, आपकी अम्मा को जरा शक नहीं होगा कि आप मेरे साथ हैं। वह सर गोशाना बोला तो शजिया ने सर उठाया। सफ़ी झुका हुआ था, जिसकी बदौलत दोनों का सर टकराया। शजिया लब दबाते हुए दर्द बामुश्किल बर्दाश्त कर पाए थे, जबकि सफ़ी एक कदरे फासले पर हुआ। उसे वहां ना पाकर शायद वो जा चुके थे। चली गई हैं आपकी अम्मा जान? हाँ, चली गई हैं। आप भी अब चले जाएं। वो अपनी शुरू होती हुई पेशानी मसलते हुए उस पर एक तेज नजर डालते हुए अंदर बढ़े थे, लेकिन शायद जाते जाते उसका भी दिल ले गए थे। सफ़ीन ने अपने बालों में हाथ फेरा तो आयल की चचाहट ने उसे होश की दुनिया में पटका, जबकि शजिया भी अपनी हथेली देते हुए मुंह बिका कर रह गए थे। जैन, मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन ये तेल, ये सब मेरी बर्दाश्त से बाहर है। वो तौलिए से बाल रगड़े मुंह बिगाड़ कर बोला, जबकि जैन उसकी हालत देते मुस्कुराया था। जब तक तू यहाँ है तुझे यही हुलिया अपनाना होगा। शुक्र कर मैंने अभी तुझे काला तेल नहीं लगाया। जैन शरारत से बोला। सफ़ी ने पहले उसको देखा और फिर जुड़जुड़ी लेकर आ गया। जैन का क्या का फूटा था। चल अब दोबारा आय लगा ले, कहीं तुझे मेरी नजर ही ना लग जाए। जैन ने आंख दबाई तो सफ़ी ने उसे घूरा। महदूम चौधरी अंदर दाल हुए तो सफ़ी ने फौरी सफ़ेद कुर्ता पहना। कैसा लग रहा है यहाँ आकर? वो खुश इहलाकी से बोले। सफ़ी ने जैन को देखा और फिर संजीदगी से जवाब दिया। महदूम चौधरी का उसका अंदाज काफ़ी खुदरा सा महसूस हुआ था, लेकिन जैन की वजह से वो जब्त कर गए थे। बाबा, ये अब यहीं रहने के इरादे से आया है। इसे गाँव की फिजा काफ़ी पसंद आ गया है, तो अब ये यहीं अपनी फैक्ट्री बनाएगा। उसका मतलब अब तुम भी गाँव में रहोगे? महदूम चौधरी की दिली मुराद बढ़ आए थे। चंद दिन यहीं रहूंगा। सरदारी के बाद अब तुम्हें यहाँ के मामलात को जानना होगा, तो अब तुम्हें यहीं रहना चाहिए। बाबा साहब, मुझे इस सरदारी में ज़रा भी दिलचस्पी नहीं है। आप ऐसा करें, असवर को बना दे सरदार। कयूम चचा को हमेशा एक जन्म रखा गया, तो क्या अच्छा नहीं होगा कि यह सरदारी का ओहदा उनके बेटे को मिल जाए? तुम पागल तो नहीं होगे? उसे किस हैसियत से ये ओहदा दिया जाए? कयूम ने हमेशा अपनी मर्जी की, पहले शादी और अपना बिजनेस जो उसने बाहर सेट किया है, उसके बाद तुम्हें क्या लगता है कि वो यहाँ रहेगा? कभी भी नहीं बाबा, इस हवेली पर उनका भी हुक्म हक है। उसने महदूम चौधरी को कायल करना चाहा? कतई नहीं। और अगर तुमने जरा से भी मेरी हुक्म दोली की, मैं तुम्हें अपना मरा हुआ मुंह भी देखने नहीं दूंगा। बाबा, वह तरफ कर उनके जाना पड़ा। तुम्हें मेरा फैसला माना होगा। कल तुम्हारे सर पर पग बांध कर तुम्हें सरदारी का ओहदा मिल जाएगा। वह लब बीच कर आ गया। बाबा असवर, उससे अगर एतराज हुआ तो तुम इसकी फिक्र मत करो, वह भी छोटा है और कयूम भी कुछ दिन में मुल्क से बाहर जा रहा है। इस बार वो अपनी बीवी और बेटे के साथ ही जाएगा। अंदर दहाड़ते हुए कयूम चौधरी का दिल जल कर राख हुआ था। हर बार की तरह वह महदूम चौधरी से एक कदम पीछे ही थे। अब जैन चौधरी को सरदार बनाने वाला फैसला उनका खून खुला गया था। एक ख्याल ने गोया आज फिर उन्हें तड़पाया था। आज अगर उनका बेटा जिंदा होता तो ये ओहदा उसका होता, पर वो तो शायद उनके दरमियान बाकी नहीं था। तो फैज सहगल ने उसका बेटा छीन कर उसे बहुत ही नुकसान किया था, लेकिन उसके बदले उसे फायदे भी बहुत दिए थे, जिन्हें वो इस वक्त अंदाज कर चुका था। आइए चचा, वह कयूम चौधरी को वहां पर खड़े देखे हुए पुकारते खड़ा हुआ था। मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम सरदार बन जाओ और अब शादी भी कर लो। उन्होंने उसके कंधे पर हाथ रखे कदम मुस्कुरा कहा था। वह महज मुस्कुरा कर आ गया था। अगले दिन सरदार की रस्म अदा होनी थी। एक खुले से मैदान में तमाम तार इंतजाम किए गए थे, जहां गांव के लोग जमा हुए थे। कासम खान भी इस मजमे में शामिल था, जबकि जरफिशां घर पर थी। जरफिशां के बाबा कदरे गरीब थे, जबकि सफीर खान के वालिद वक्त रहते हुए शहर सुधर गए थे, जिसकी बदौलत वक्त के साथ ही कदम से कदम मिलाकर चलते रहे। वो शायद तो रुखसत हो गए थे, लेकिन जरफिशां में उनकी जान बसती थी। कुछ वो इकलौते मामू की इकलौती बेटी थी, जिसे दोनों हथेली का छल्ला बनाए रखते थे। बासत अक्सर औकात उसी की वजह से घुमाता था, जबकि सफीर से वो थोड़ा सा डरती थी। कुछ वो बड़ा और बारोब शख्स था। कदरे बासत कदरे नटखट था। कासमान का ख्वाब था कि वो अपनी बेटी को पढ़ाएंगे। महदूम चौधरी की वजह से
یہ ممکن نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اسے ہاسٹل بھیج دیا تھا جہاں کی ذمہ داری باسط خان نے اٹھائی تھی۔ وہی اکثر اسے شہر سے گاؤں لاتا تھا، لیکن پھر اس حادثے نے گویا سب تعلقات کو ختم کر دیا تھا۔ باسط خان پر آیا ہوا الزام سب برباد کر گیا تھا۔ وہ سیکنڈ ایئر کے پیپر سے فارغ ہوئی تھی جب بھی واپس آ گئے تھے۔ گاؤں میں ہوتے ہوئے نئے سردار کا شوہر اسے اشتیاق میں مطلع کر گیا تھا۔ اس نے کئی بار اس کا ذکر سنا تھا، سب کہتے تھے وہ کافی خوبرو اور پڑھا لکھا شخص ہے۔ مہدوم چودھری نے ظلم سے سب واقف تھے، لیکن زین چودھری اس کے برعکس طبیعت کا تھا۔ گاؤں والے بھی اس بات کا اعتراف کرتے تھے، نہ جانے کیوں وہ بنا دیکھے بھی اس شخص کے بارے میں سوچنے لگے تھے، اور آج تو اس کے پاس موقع بھی تھا۔ تبھی وہ بھی سیاہ فراق پہنے چادر اوڑے گھر سے نکل آئے تھے۔ ساتھ والے گاؤں میں اس کی عمر کی لڑکی تھی جس سے اس کی دوستی تھی، اس سے زیادہ اس نے زین کا ذکر سنا تھا۔ تبھی اس کے ساتھ ہی آج اس مجمع میں جانے والے تھے۔ وہ اس کے ساتھ آ تو گئے تھے، لیکن اسے بابا کا بھی ڈر تھا کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے، کیونکہ وہ بہت ہی کم گھر سے باہر نکلتے تھے۔ کھلے میدان میں اچھا خاصا انتظام کیا گیا تھا۔ وہ چادر سے نقاب کرتی عورتوں والے حصے کے جانب بڑھے جب سامنے سے صنم سے اس کی ٹکر ہوئی تھی۔ زین نے چادر سنبھالنے پہلے ہی مشکل ہو رہا تھا، اسے ٹکراؤ کی وجہ سے وہ مزید بکھلا گئے تھے۔ تبھی چادر ڈلکی تھی اور اس کی سفید کنداری سے رنگت اور چاند سا چہرہ نمایاں ہوا تھا۔ صنم کو اس کی اصلی خوبصورتی دیکھ کے حیران رہ گئے تھے۔ وہ جو اسے ساتھ سنانے والی تھی یکدم چپ ہو گیا تھا۔ یکدم چپ ہو گئی۔ میری غلطی نہیں ہے، آپ سامنے آئی تھی۔ اس کی آواز اس سے بھی زیادہ میٹھی سی تھی۔ کوئی بات نہیں ہے، وہ مسکرا کر بولی۔ تم نئے سردار کو دیکھنے آئی ہو؟ صنم بے تکلفی سے بولے۔ جی، بابا بھی یہاں آئے تھے تو اس لیے یہاں آ گئی۔ وہ گھبرائے تھے جبکہ صنم اس کی معصومیت سے محسوس ہوئی تھے۔ تم کافی معصوم سی ہو، وہ کہے بنا نہ رہ پائی تو ذری مسکراتی۔ صنم جس قوم میں خود کو تنہا محسوس کرتی تھی، اسے ظرفشان جیسی لڑکی میں ہاں دلچسپی ہوئی تھی۔ اسے ہمیشہ سے تنہا رہنے کی عادت تھی۔ یونیورسٹی میں بھی اس کی کوئی دوست وغیرہ نہیں تھی، لیکن وہ زری کو دیکھ کر دوستی کا ہاتھ بڑھائے بنا نہ رہ پائے تھے، اور نہ جانے کیوں شایان ساگر کا خیال بھی تو شدت سے آیا تھا۔ اس کے ہینڈسم بھائی کے لیے اتنی ہی خوبصورت لڑکی ہونی چاہیے تھی۔ آریان کی موت کے بعد اب وہ شایان کو خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ آؤ تمہیں اپنے بھائی سے ملواتی ہوں۔ وہ ہاتھ پکڑ کر اسے لے کر جانے لگے جب زری گھبرائی تھی۔ اتنی جلدی بے تکلفی اسے ہضم نہیں ہوئی تھی۔ نہیں، میرے بابا ناراض ہوں گے، میں چلتی ہوں۔ آ جاؤ، وہ تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ صنم بازد ہوئی تھی، پھر کبھی آ جاؤں گے۔ وہ ہاتھ چھڑوائے ہوئے بولی تھی تو صنم مسکرائی تھی۔ تم میری حویلی آنا، صنم نے کھلے دل سے آفر دی تھی اور ظرفشاں انکار نہ کر پائی تھی۔ اتنے میں سردار آنے کا شور اٹھا تھا تو وہ دونوں سامنے موجود ہوئے۔ اسٹیج چونکہ دونوں جانب تھا، یعنی درمیان میں بنایا گیا تھا۔ ظرفشاں نے سامنے دیکھا تو حیران رہ گئے تھے۔ وہ شخص جیسے اس کو ساکت کر گیا تھا، کوئی ایسا بھی کسی کے دل کو باز سکتا ہے، اسے ذرا اندازہ نہیں تھا۔ عمر مرتبے میں بڑا وہ شخص ظرفشاں کا دل چرا کر لے گیا تھا۔ صنم اس کی نگاہ کے تعاقب میں دیکھ رہی تھی، لیکن پھر اس کی نظر بدل گئی تھی۔ گویا دلچسپی نہ، پر ظرفشاں کا دل دھڑک رہا تھا۔ بے وجہ بھی اس نے اس شخص کے ساتھ کی دعا مانگی تھی۔ گو کہ اپنی حیثیت سے وہ واقف تھے، لیکن محبت کب ذات پاک دیتی ہے اس نے بھی نہیں دیکھی تھی۔ اس انجان شخص کو دل دے بیٹھی تھی جو اس سے واقفیت بھی نہیں رکھتا تھا، بلکہ اس کے سامنے ظرفشاں جیسی ہزاروں لڑکیاں دل ہاتھوں میں لیے بیٹھی تھے۔ وہ مجمع سے نکلی تھی جب سامنے موجود سفیر خان کو دیکھ کر اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ وہ بھیگی آنکھوں سے اس کی جانب بڑھے۔ سفیر بھائی آپ؟ وہ جو دوسری جانب متوجہ تھا اپنے سامنے ظرفشاں کو دیکھ کر پہلے حیران ہوا، اس کے سر پر ہاتھ پھیرے مسکرایا۔ آپ یہاں کیسے؟ اور اگر آپ گاؤں آئے تھے تو گھر کیوں نہیں آئے؟ ظرفشاں نے سوالات کی بوچھاڑ کی تھی۔ میں زین چودھری مطلب مہدوم چودھری کے بیٹے کی سرداری کی تقریب میں آیا تھا۔ زین میرا کافی اچھا دوست ہے، کل تمہاری طرف ہی آنے والا تھا، لیکن اس نے وہیں پر روک لیا۔ زین چودھری جو نئے سردار ہیں؟ ظرفشاں نے دھڑکنوں کو سنبھالے ہوئے پوچھا، جو اس کا نام سنتے ہی شور مچانے لگے تھے۔ ہاں وہی زین چودھری۔ اور تم یہاں پر کیوں آئی ہو؟ اور ماموں کہاں ہے؟ ظرفشاں نے نظر چرا کر رہ گئے تھے۔ ماموں کو بنا بتائی آئی ہوں، سفیر نے مصنوعی سنجیدگی سے پوچھا، اور ظرفشاں نے جھنڈ کا سر ہلایا تو سفیر اس کے سر پر چپت لگائی۔ آپ گھر جاؤ، آئندہ اکیلے باہر مت آنا۔ وہ سارا اسباب میں لاتی ہوئی گھر کے راستے کی جانب بڑھ گئے تھے۔ بی بی جی آپ سے ملنے کوئی آیا ہے، ملازمہ نے آ کر اطلاع دی تو وہ حیران ہوئی تھی۔ مجھ سے ملنے کون؟ وہ سوالیہ نگاہ سے اس کو دیکھنے لگی۔ او ہاں وہ آئی ہوگی ظرفشاں، اسے بٹھاؤ میں آتی ہوں۔ اپنا حلیہ درست کرتی وہ ڈائننگ روم کی طرف بڑھی تھی، جہاں وہ سفید رنگ کا سادہ کلیوں والا فراق پہنے ریشمی بال پوچھ پر پھیلائے ہوئے سر پر دوپٹہ اوڑھے بیٹھی تھے۔ وہ لڑکی اپنے حسن کی وجہ سے ہر مرتبہ اسے اپنی جانب کھینچ لیتی تھی۔ کیسی ہو ظرفشاں؟ وہ اس کے گلے جا لگی تھی۔ تم میرا نام تو جان گئے تھے، تم نے اپنا نام نہیں بتایا۔ ظرفشاں کی استفسار کرنے پر صنم مسکرائے تھے۔ میرا نام؟ اسے پہلے کے جواب دیتی ڈائننگ روم میں داخل ہوتی بھی شایان ساگر نے جواب دیا تھا۔
सुंदरी। जरफिशा अनजान मर्द की भारी आवाज़ सुनती झटके से मुड़ती, जबकि मुतज्जब तो सनम भी होती है। उसका नाम सुंदरी है और मैं यहाँ शायान सागर हूँ। उनसे जरफिशा पर गहरी नज़र डाले हुए कहा था, जिसका हुस्न वह नज़रों में ही तोड़ चुका था। ये मेरे भाई हैं शायान सागर, मेरे आइडियल। वो अपनी हैरत पर काबू पाले बोली थे, मैं चलती हूँ। वह शायान सागर की नज़र से बेचैन हुई थी, इसलिए फौरी बोली, अभी तो आई हो। सनम ने उसको रोकना चाहा, नहीं बाबा घर पर अकेले हैं, घर पर मुझे ना देखकर वो नाराज होंगे, इसलिए मिलती हूँ। वह बाहर निकल गए। उससे मिलती वो बाहर निकल गई थी। आपने मेरा नाम सुंदरी क्यों बताया भाई? क्योंकि आप यही तुम्हारी पहचान है। मतलब? वो अपने भाई के अंदाज पर हैरान हुई थी। आर्यन जानती हो किसके पास है? किसके पास भाई? वो तो मर चुके हैं। वो जिंदा है मुझे ऐसा लगता है। लेकिन आपको ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि जिस हॉस्पिटल में आर्यन की मौत हुई थी ना, वहां से आज मैं कंफर्म करके आया हूँ कि आग तो लगी थी, लेकिन मरीज चले नहीं थे। और जानती हो, वहां से मुझे कुछ पता चला कि इस गांव का सरदार जैन चौधरी, उसी ने आर्यन को हॉस्पिटल पहुंचाया था। उसके बाद न जाने ऐसा क्या हुआ कि वहाज आर्यन की लाश यहाँ पर है। मुझे ऐसा लगता है कि जैन चौधरी और वहाज मिले हुए हैं। तो भाई इस समय मेरा नाम का क्या ताल्लुक है ना? कोई नहीं जानता कि तुम कौन हो। तुम शजिया को तो जानती हो ना, जैन की बहन है। उसे दोस्ती करके तुम जैन चौधरी तक पहुंच सकती हो। बल्कि जैन चौधरी की वालदा भी तुम्हें काफी पसंद करती हैं। अगर तुम उससे शादी भी करना चाहो तो मुझे कोई एतराज नहीं। नहीं भाई, शादी नहीं। वो फौरी बोली, जैसे तुम्हारी मर्जी। और तुम मुझे गलत मत समझना, मैं चाहूँ तो पुलिस की मदद से भी ले सकता हूँ, लेकिन वहाज जैसे पुलिस ऑफिसर के बाद मुझे किसी पर एतबार नहीं रहा। मैं उस तक क्यों पहुंचूं? आप जानते हैं ना, मैं पढ़ाई की वजह से काफी मसरूफ होती हूँ और ये सब मुझसे नहीं होगा। सनम को समझ नहीं आ रहा था, क्या तुम भी चाहती हो अन्नम की तरह तुम्हारा कत्ल कर दिया जाए? बासत हान नामी उस शख्स से उम्मीद भी थी कि वैसा ही करेगा। उसने कर दिया। मैं अन्नम आर्यन को खो चुका और तुम्हें भी नहीं खोना चाहता। तुम्हें मजबूत बनना होगा कि तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा सके। वहां जैसे घटिया मर्द कभी किसी लड़की की इज्जत से ना खेल सके। सनम की आंखें भीगने लगी। अन्नम का रोता हुआ बेबस चेहरा उसकी आंखों में घूमने लगा था। वहाज के धोखेबाजी उसकी नफरत ने उसे मजीद मुतनफर कर दिया था। ठीक है भाई, मुझे कोई इतराज नहीं है। शज्जा से दोस्ती भी कर लूंगी, लेकिन फिर मुझे हवेली जाना होगा और उससे पहले मेरी एक शर्त है। तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। मुझे वहाज सुल्तान से अन्नम का इंतकाम लेना है। उसने संजीदगी से कहा और शायान चौंका था। और फिर जैसे उसकी दिल्ली मुराद बढ़ रहे थे, वहाज सुल्तान का गुस्ताना अंदाज उसे मजीद नफरत पर मजबूर कर गया था और उसे वह किसी कीमत पर छोड़ने वाला नहीं था। आज मेरी मुलाकात जैन चौधरी से हुई थी। जरफिशा का दिल शिद्दत से धड़का था। कैसे? उसकी बहन है शजिया, मेरी दोस्त बन गई है। उसकी और मेरी मुलाकात हादसाती तौर पर हुई है, जैसे तुमसे हुई थी। तुम्हारी तरह वो भी बहुत प्यारी है। तो आज मैं बाग में गई थी जहाँ वो भी आए थे। भाई की वजह से मैं छुप कर मिलती हूँ, क्योंकि उनके दरमियान ताल्लुकात बेहतर नहीं है। सनम अपनी धुन में बोल रही थी, जबकि जरफिशा का दिल बेएख्तियार हुआ था। तुम उन्हें पसंद करती हो? जरफिशा ने बेचैनी से पूछा। हाँ, अच्छा है वो शख्स। अगर किस्मत में हुआ तो हम मिल ही जाएंगे। वह आसमान को देखे बोली थी। तमाम शायान सागर की बातें ताज़ा थी। तुम्हारा भाई मान जाएगा? जरफिशा ने पूछ तो लिया था, पर दिल बेकरार होने लगा। हाँ, उन्हें भला क्या इतराज होगा? जरफिशा ने दिल के ने थोड़ी जैसे नफी की थी, पर वह सनम को कहकर हुसैन नाराज नहीं कर देती थी। सनम की हवेली में वो आ तो जाती थी, लेकिन उसने इसके बारे में बाबा या फिर किसी को नहीं बताया था। उसे अक्सर औकात शायान सागर की नज़र चुपती थी, लेकिन सनम की मुलहिस तबीयत ने उसकी दोस्ती को मजबूत कर दिया था। सफ़ीर खान जब से गाँव शिफ्ट हुआ था, जरी एहतियात बरतने लगे थे। वो दोनों आबी बातों में मसरूफ थे जब शायान सागर की गाड़ी पोर्च में आकर रुके थे। जरफिशा का दिल बेकरार होने लगा था। उस शख्स से हमेशा उसे खौफ ही आता था। तभी वो सनम से मिलकर हवेली से निकली, ताकि उस शख्स के आने से पहले यहाँ से चले जाए। लेकिन बुरा हुआ कि वह शख्स उसे रोक चुका था। रास्ता ने मुझे जाना है। उसने अपना आंचल दुरुस्त किया था। सुंदरी चाहती है मैं तुमसे शादी कर लूं। उसे गोया सरी की समा पर बम फोड़ा था। उसने फैली हुई आंखों से शायान सागर को देखा, जिसकी आंखों में उसे साफ हवस नजर आए थे। मैं ऐसा नहीं चाहती। वह कदम पीछे लिए बोले, लेकिन शायान उसकी कलाई जगह कर उसे अपनी जानब खींच चुका था। वह तरफ ही तो गई थी, क्योंकि शायान उसकी कमर के गिर्द अपना मजबूत बाजू फैला चुका था। इतनी खूबसूरत हो तुम तो किसी का भी ईमान टिकमगा सकती हो, और मुझे तो वैसे भी साफ शफाफ चीजें पसंद आती हैं। उसने जरी की उलझी हुई लिट कान के पीछे रेसी थे। शायान छोड़े मुझे, वो सुलग कर बोले थे, जबकि शायान ने गिफ्ट मजीद सर्द किए थे। मेरे सामने जुबान चलाने वालों की मैं जुबान काट देता, लेकिन तुम जैसी हसीन परी के साथ मैं ये ज्यादती नहीं कर देता। उसके चेहरे की जन्म झुकने लगा, लेकिन सुंदरी की आवाज पर शायान बात मजा हुआ और जरफिशा को फौरी आजाद किया। वह खौफ से चंद कदम पीछे खिसकी और गहरे सांस लेने लगे।
بھائی آپ اندر نہیں آئے؟ سندری نے زرفشاں کو دیکھا، آ ہی رہا تھا لیکن پھر یہ مل گئے۔ وہ ازلی نرمی سے بولا، جبکہ ثنا مسکرائے تھے۔ تم گئی نہیں زرفشاں؟ اس نے شرارت سے کہا۔ بس جا ہی رہے تھے، وہ بامشکل بولتی وہاں سے نکلے تھے۔ مجھے لگتا ہے وہ آپ کو پسند کرنے لگ گیا۔ سندری نے قیاس آرائی کی تو شایان نے اس کے ساتھ پر چپت لگائی تھی اور اندر بڑھ گیا، لیکن وہ قیوم چودھری سے اس کی لڑکی کے بارے میں بات کرنے کی ٹھان چکا تھا۔